ہم کچھ ایسے تیرے دیدار میں کھو جاتے ہیں جیسے بچے بھرے بازار میں کھو جاتے ہیں. ہم کچھ ایسے تیرے دیدار میں کھو جاتے ہیں جیسے بچے بھرے بازار میں کھو جاتے ہیں. مستقل جوجھنا یادوں سے بہت مشکل ہے. مستقل جوجھنا یادوں سے بہت مشکل ہے. سب کے سب مٹی کے انبار میں کھو جاتے ہیں. سب کے سب مٹی کے انبار میں کھو جاتے ہیں. مستقل جوجھنا یادوں سے بہت مشکل ہے. سب کے سب مٹی کے انبار میں کھو جاتے ہیں. اتنا سانسوں کی رفاقت پہ بھروسہ نہ کرو. اتنا سانسوں کی رفاقت پہ بھروسہ نہ کرو. سب کے سب مٹی کے انبار میں کھو جاتے ہیں. سب کے سب مٹی کے انبار میں کھو جاتے ہیں. اور شعر اس میں یہ ہے کہ سب کے سب مٹی کے انبار میں کھو جاتے ہیں. میری خودداری نے احسان کیا ہے مجھ پر، ورنہ جو جاتے ہیں دربار میں کھو جاتے ہیں. میری خودداری نے احسان کیا ہے مجھ پر، ورنہ جو جاتے ہیں دربار میں کھو جاتے ہیں. اور کیا قیامت ہے کہ صحراؤں کے رہنے والے اپنے گھر کے در و دیوار میں کھو جاتے ہیں. کیا قیامت ہے کہ صحراؤں میں رہنے والے اپنے گھر کے در و دیوار میں کھو جاتے ہیں. غزل کا مطلب یہ ہے کہ ساری دنیا میں قلم کاروں کی وقت گر جائے. ساری دنیا میں قلم کاروں کی وقت گر جائے. میں قلم رکھ دوں تو الفاظ کی صحت گر جائے. ساری دنیا میں قلم کاروں کی وقت گر جائے. میں قلم رکھ دوں تو الفاظ کی صحت گر جائے. میں نے جس دام پہ بیچا ہے یہ ملبہ اپنا، میں نے جس دام پہ بیچا ہے یہ ملبہ اپنا، سچ بتا دوں تو یہ بازار محبت گر جائے. میں نے جس دام پہ بیچا ہے یہ ملبہ اپنا، سچ بتا دوں تو یہ بازار محبت گر جائے. یہ بھی ممکن ہے تجھے پھر نہ میسر ہو پاؤں. یہ بھی ممکن ہے تجھے پھر نہ میسر ہو پاؤں. یہ بھی ممکن ہے کہ کل تک میری قیمت گر جائے. یہ بھی ممکن ہے تجھے پھر نہ میسر ہو پاؤں. یہ بھی ممکن ہے کہ کل تک میری قیمت گر جائے. اور شعر یہ ہے کہ یہ بھی ممکن ہے تجھے پھر نہ میسر ہو پاؤں. یہ بھی ممکن ہے کہ کل تک میری قیمت گر جائے. ایک لفظ ہے منکشف، جس کا مطلب ہے ظاہر ہونا. شعر یہ ہے کہ منکشف جلدی سے ہوتے ہی نہیں ہے ہم لوگ. منکشف جلدی سے ہوتے ہی نہیں ہے ہم لوگ. ورنہ ہم ہاتھ اٹھا لیں تو حکومت گر جائے. ورنہ ہم ہاتھ اٹھا لیں تو حکومت گر جائے. یہ غزل کا مطلب یہ ہے کہ میری تھکن کے حوالے بدلتی رہتی ہے. میری تھکن کے حوالے بدلتی رہتی ہے. مسافرت میرے چھالے بدلتی رہتی ہے. میری تھکن کے حوالے بدلتی رہتی ہے. مسافرت میرے چھالے بدلتی رہتی ہے. اور میں زندگی تجھے کب تک بچا کے رکھوں گا. میں زندگی تجھے کب تک بچا کے رکھوں گا. یہ موت روز نوالے بدلتی رہتی ہے. میں زندگی تجھے کب تک بچا کے رکھوں گا. یہ موت روز نوالے بدلتی رہتی ہے. اور شعر یہ ہے کہ یہ موت روز نوالے بدلتی رہتی ہے. بڑی عجیب ہے دنیا، طوائفوں کی طرح ہمیشہ چاہنے والے بدلتی رہتی ہے. بڑی عجیب ہے دنیا، طوائفوں کی طرح ہمیشہ چاہنے والے بدلتی رہتی ہے. اور خدا بچائے ہمیں مذہبی سیاست سے. خدا بچائے ہمیں مذہبی سیاست سے. یہ کھیل کھیل میں پالے بدلتی رہتی ہے. یہ کھیل کھیل میں پالے بدلتی رہتی ہے. خدا بچائے ہمیں مذہبی سیاست سے. ہماری آرزو معصوم لڑکیوں کی طرح سہیلیوں سے دشالے بدلتی رہتی ہے. خدا بچائے ہمیں مذہبی سیاست سے. یہ کھیل کھیل میں پالے بدلتی رہتی ہے. اور ہماری آرزو معصوم لڑکیوں کی طرح سہیلیوں سے دشالے بدلتی رہتی ہے. ایک غزل جسے تازہ غزلیں کہی ہیں ان میں ایک مطلب ایک شعر مجھے اور یاد آیا، میں عرض کر رہا ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ سپاری نظر آئی نہ سروتا نکلا. نہ سپاری نظر آئی نہ سروتا نکلا. ماں کے بٹوے سے دعا نکلی وظیفہ نکلا. ماں کے بٹوے سے دعا نکلی وظیفہ نکلا.
اور ایک نوالے کے لیے میں نے جسے مار دیا، ایک نوالے کے لیے میں نے جسے مار دیا، وہ پرندہ بھی کئی روز کا بھوکا نکلا، وہ پرندہ بھی کئی روز کا بھوکا نکلا۔ یہ غزل کا مطلب یہ ہے کہ میں کھل کے ہنس تو رہا ہوں فقیر ہوتے ہوئے، میں کھل کے ہنس تو رہا ہوں فقیر ہوتے ہوئے، وہ مسکرا بھی نہ پایا امیر ہوتے ہوئے۔ میں کھل کے ہنس تو رہا ہوں فقیر ہوتے ہوئے، وہ مسکرا بھی نہ پایا امیر ہوتے ہوئے۔ لکھی ہے خواری مقدر میں میر ہوتے ہوئے، لکھی ہے خواری مقدر میں میر ہوتے ہوئے، میں خانقاہ سے باہر ہوں پیر ہوتے ہوئے۔ لکھی ہے خواری مقدر میں میر ہوتے ہوئے، میں خانقاہ سے باہر ہوں پیر ہوتے ہوئے۔ اور شعر یہ عرض کیا ہے کہ یہاں پہ عزتیں مرنے کے بعد ملتی ہیں، یہاں پہ عزتیں مرنے کے بعد ملتی ہیں، میں سیڑھیوں پہ پڑا ہوں کبیر ہوتے ہوئے۔ یہاں پہ عزتیں مرنے کے بعد ملتی ہیں، میں سیڑھیوں پہ پڑا ہوں کبیر ہوتے ہوئے۔ اور عجیب کھیل ہے دنیا تیری سیاست کا، عجیب کھیل ہے دنیا تیری سیاست کا، میں پیدلوں سے پٹا ہوں وزیر ہوتے ہوئے۔ عجیب کھیل ہے دنیا تیری سیاست کا، میں پیدلوں سے پٹا ہوں وزیر ہوتے ہوئے۔ شعر یہ عرض کیا ہے کہ نئے طریقے سے میں نے یہ جنگ جیتی ہے، نئے طریقے سے میں نے یہ جنگ جیتی ہے، کمان پھینک دی ترکش میں تیر ہوتے ہوئے، کمان پھینک دی ترکش میں تیر ہوتے ہوئے۔ مطلب یہ ہے کہ یہ سر بلند ہوتے ہی شانے سے کٹ گیا، یہ سر بلند ہوتے ہی شانے سے کٹ گیا، میں محترم ہوا تو زمانے سے کٹ گیا۔ یہ سر بلند ہوتے ہی شانے سے کٹ گیا، میں محترم ہوا تو زمانے سے کٹ گیا۔ ماں آج مجھ کو چھوڑ کے گاؤں چلی گئی، ماں آج مجھ کو چھوڑ کے گاؤں چلی گئی، میں آج اپنے آئینہ خانے سے کٹ گیا، میں آج اپنے آئینہ خانے سے کٹ گیا۔ اور شعر یہ ہے کہ جوڑے کی شان بڑھ گئی محفل مہک اٹھی، جوڑے کی شان بڑھ گئی محفل مہک اٹھی، لیکن یہ پھول اپنے گھرانے سے کٹ گیا۔ جوڑے کی شان بڑھ گئی محفل مہک اٹھی، لیکن یہ پھول اپنے گھرانے سے کٹ گیا۔ اور شعر یہ عرض کیا ہے کہ اے آنسوؤ، اے آنسوؤ تمہاری ضرورت ہے اب مجھے، اے آنسوؤ تمہاری ضرورت ہے اب مجھے، کچھ میل تو بدن کا نہانے سے کٹ گیا۔ اے آنسوؤ تمہاری ضرورت ہے اب مجھے، کچھ میل تو بدن کا نہانے سے کٹ گیا۔ اور شعر یہ ہے کہ اس پیڑ سے کسی کو شکایت نہ تھی مگر، اس پیڑ سے کسی کو شکایت نہ تھی مگر، یہ پیڑ صرف بیچ میں آنے سے کٹ گیا۔ اس پیڑ سے کسی کو شکایت نہ تھی مگر، یہ پیڑ صرف بیچ میں آنے سے کٹ گیا۔ اور ایک غزل اور یاد آ رہی، سب نئی غزلیں ہیں۔ اس پیڑ سے کسی کو شکایت نہ تھی مگر، یہ پیڑ صرف بیچ میں آنے سے کٹ گیا، ورنہ وہی اجاڑ حویلی سی زندگی، تم آ گئے تو وقت ٹھکانے سے کٹ گیا، ورنہ وہی اجاڑ حویلی سی زندگی، تم آ گئے تو وقت ٹھکانے سے کٹ گیا۔ اس غزل کا مطلب یہ ہے کہ الماری سے خط اس کے پرانے نکل آئے، الماری سے خط اس کے پرانے نکل آئے، پھر سے میرے چہرے پہ یہ دانے نکل آئے، الماری سے خط اس کے پرانے نکل آئے، پھر سے میرے چہرے پہ یہ دانے نکل آئے۔ اور شعر یہ عرض کیا ہے کہ ماں بیٹھ کے تکتی تھی جہاں سے میرا رستہ، ماں بیٹھ کے تکتی تھی جہاں سے میرا رستہ، مٹی کو ہٹاتے ہی خزانے نکل آئے، الماری سے خط اس کے پرانے نکل آئے، پھر سے میرے چہرے پہ یہ دانے نکل آئے، ماں بیٹھ کے تکتی تھی جہاں سے میرا رستہ، مٹی کو ہٹاتے ہی خزانے نکل آئے۔ شعر یہ عرض کیا ہے کہ ممکن ہے ہمیں گاؤں بھی پہچان نہ پائے، ممکن ہے ہمیں گاؤں بھی پہچان نہ پائے، بچپن میں ہی ہم گھر سے کمانے نکل آئے، ممکن ہے ہمیں گاؤں بھی پہچان نہ پائے، بچپن میں ہی ہم گھر سے کمانے نکل آئے، بوسیدہ کتابوں کے ورق جیسے ہیں ہم لوگ،
بوسیدہ کتابوں کے ورق جیسے ہیں ہم لوگ، جب حکم دیا ہم کو ہوا نے نکل آئے۔ بوسیدہ کتابوں کے ورق جیسے ہیں ہم لوگ، جب حکم دیا ہم کو ہوا نے نکل آئے۔ ممکن ہے ہمیں گاؤں بھی پہچان نہ پائے، بچپن میں ہی ہم گھر سے کمانے نکل آئے۔ اور شعر یہ عرض کیا ہے کہ اے ریت کے ذرے تیرا احسان بہت ہے، اے ریت کے ذرے تیرا احسان بہت ہے، آنکھوں کو بھگونے کے بہانے نکل آئے۔ اے ریت کے ذرے تیرا احسان بہت ہے، آنکھوں کو بھگونے کے بہانے نکل آئے۔ آنکھوں کو، اے ریت کے ذرے تیرا احسان بہت ہے، آنکھوں کو بھگونے کے بہانے نکل آئے۔ شعر، اس غزل کا شعر آخری یہ ہے کہ اب تیرے بلانے سے بھی ہم آ نہیں سکتے، اب تیرے بلانے سے بھی ہم آ نہیں سکتے، ہم تجھ سے بہت آگے زمانے نکل آئے۔ اب تیرے بلانے سے بھی ہم آ نہیں سکتے، ہم تجھ سے بہت آگے زمانے نکل آئے۔ الماری سے خط اس کے پرانے نکل آئے، پھر سے میرے چہرے پہ یہ دانے نکل آئے۔ یہ غزل آخر میں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ محبت کرنے والوں میں یہ جھگڑا ڈال دیتی ہے، محبت کرنے والوں میں یہ جھگڑا ڈال دیتی ہے، سیاست دوستی کی جڑ میں مٹھا ڈال دیتی ہے۔ محبت کرنے والوں میں یہ جھگڑا ڈال دیتی ہے، سیاست دوستی کی جڑ میں مٹھا ڈال دیتی ہے۔ طوائف کی طرح اپنی غلط کاری کے چہرے پر، طوائف کی طرح اپنی غلط کاری کے چہرے پر حکومت مندر اور مسجد کا پردہ ڈال دیتی ہے۔ طوائف کی طرح اپنی غلط کاری کے چہرے پر حکومت مندر اور مسجد کا پردہ ڈال دیتی ہے۔ اور شعر یہ ہے کہ کہاں کی ہجرتیں، ہجرت کہتے ہیں مائگریشن کو، کہاں کی ہجرتیں کیسا سفر کیسا جدا ہونا، کہاں کی ہجرتیں کیسا سفر کیسا جدا ہونا، کسی کی چاہ پیروں پر دوپٹہ ڈال دیتی ہے، کسی کی چاہ پیروں پر دوپٹہ ڈال دیتی ہے۔ یہ چڑیا بھی میری بیٹی سے کتنی ملتی جلتی ہے، یہ چڑیا بھی میری بیٹی سے کتنی ملتی جلتی ہے، کہیں بھی شاخ گل دیکھے تو جھولا ڈال دیتی ہے۔ یہ چڑیا بھی میری بیٹی سے کتنی ملتی جلتی ہے، کہیں بھی شاخ گل دیکھے تو جھولا ڈال دیتی ہے۔ اور بھٹکتی ہے ہوس دن رات سونے کی دکانوں میں، بھٹکتی ہے ہوس دن رات سونے کی دکانوں میں، غریبی کان چھدواتی ہے تنکا ڈال دیتی ہے۔ بھٹکتی ہے ہوس دن رات سونے کی دکانوں میں، غریبی کان چھدواتی ہے تنکا ڈال دیتی ہے۔ محبت کرنے والوں میں یہ جھگڑا ڈال دیتی ہے، سیاست دوستی کی جڑ میں مٹھا ڈال دیتی ہے۔ اور کچھ شعر یاد آ رہے میں سناؤں۔ غزل کا مطلب یہ ہے کہ دنیا تیری رونق سے میں اب اوب رہا ہوں، دنیا تیری رونق سے میں اب اوب رہا ہوں، تو چاند مجھے کہتی تھی میں ڈوب رہا ہوں۔ دنیا تیری رونق سے میں اب اوب رہا ہوں، دنیا تیری رونق سے میں اب اوب رہا ہوں، تو چاند مجھے کہتی تھی میں ڈوب رہا ہوں۔ اب کوئی شناسا بھی دکھائی نہیں دیتا، اب کوئی شناسا بھی دکھائی نہیں دیتا، برسوں میں اسی شہر کا محبوب رہا ہوں، برسوں میں اسی شہر کا محبوب رہا ہوں۔ دنیا تیری رونق سے میں اب اوب رہا ہوں، تو چاند مجھے کہتی تھی میں ڈوب رہا ہوں۔ اب کوئی شناسا بھی دکھائی نہیں دیتا، برسوں میں اسی شہر کا محبوب رہا ہوں۔ اور تو خواب نہیں، میں خواب نہیں، آپ کی آنکھوں کی طرح تھا، میں خواب نہیں، آپ کی آنکھوں کی طرح تھا، میں آپ کا لہجہ نہیں اسلوب رہا ہوں، میں آپ کا لہجہ نہیں اسلوب رہا ہوں۔ اور دنیا مجھے ساحل سے کھڑی دیکھ رہی ہے، میں ایک جزیرے کی طرح ڈوب رہا ہوں۔ دنیا مجھے ساحل سے کھڑی دیکھ رہی ہے، میں ایک جزیرے کی طرح ڈوب رہا ہوں۔ دنیا تیری رونق سے میں اب اوب رہا ہوں، تو چاند مجھے کہتی تھی میں ڈوب رہا ہوں۔ اور آخر میں غزل کے صرف 3-4 شعر ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر دولت سے ہی سب قد کا اندازہ لگاتے ہیں، اگر دولت سے ہی سب قد کا اندازہ لگاتے ہیں، تو پھر اے مفلسی ہم داؤ پر کاسا لگاتے ہیں۔ اگر دولت سے ہی سب قد کا اندازہ لگاتے ہیں
تو پھر اے مفلسی ہم داؤں پر کاسا لگاتے ہیں۔ اور شعر یہ ہے کہ اگر دولت سے ہی سبقت کا اندازہ لگاتے ہیں تو پھر اے مفلسی ہم داؤں پر کاسا لگاتے ہیں۔ اور شعر یہ ہے کہ انہی کو سربلندی بھی عطا ہوتی ہے دنیا میں، انہی کو سربلندی بھی عطا ہوتی ہے دنیا میں، جو اپنے سر کے نیچے ہاتھ کا تکیہ لگاتے ہیں۔ اور شعر یہ ہے کہ ہمارا سانحہ یہ ہے کہ ہر دور حکومت میں، ہمارا سانحہ یہ ہے کہ ہر دور حکومت میں شکاری کے لیے جنگل میں ہم ہانکا لگاتے ہیں۔ ہمارا سانحہ یہ ہے کہ ہر دور حکومت میں شکاری کے لیے جنگل میں ہم ہانکا لگاتے ہیں۔ وہ شاعر ہو کہ عالم ہو کہ تاجر یا لٹیرے ہوں، وہ شاعر ہو کہ عالم ہو کہ تاجر یا لٹیرے ہو، سیاست وہ جوا ہے جس میں سب پیسہ لگاتے ہیں، سیاست وہ جوا ہے جس میں سب پیسہ لگاتے ہیں۔ شعر یہ ہے کہ اگا رکھے ہیں جنگل نفرتوں کے سارے شہروں میں، اگا رکھے ہیں جنگل، اگا رکھے ہیں جنگل نفرتوں کے سارے شہروں میں، مگر گملے میں میٹھی نیم کا پودا لگاتے ہیں۔ اگا رکھے ہیں جنگل نفرتوں کے سارے شہروں میں، مگر گملے میں میٹھی نیم کا پودا لگاتے ہیں۔ اور تخلص کا شعر میں نے یہ عرض کیا ہے کہ غزل کی سلطنت پر آج تک قبضہ ہمارا ہے، غزل کی سلطنت پر آج تک قبضہ ہمارا ہے، ہم اپنے نام کے آگے ابھی رانا لگاتے ہیں، ہم اپنے نام کے آگے ابھی رانا لگاتے ہیں۔ غزل کی سلطنت پر آج تک قبضہ ہمارا ہے، ہم اپنے نام کے آگے ابھی رانا لگاتے ہیں۔ اگر دولت سے ہی سبقت کا اندازہ لگاتے ہیں تو پھر اے مفلسی ہم داؤں پر کاسا لگاتے ہیں۔ میں دو شعر اور سنا دوں، اس کا مطلب یہ ہے تو اب اس گاؤں سے رشتہ ہمارا ختم ہوتا ہے، تو اب اس گاؤں سے رشتہ ہمارا ختم ہوتا ہے، پھر آنکھیں کھول لی جائیں کہ سپنا ختم ہوتا ہے، پھر آنکھیں کھول لی جائیں کہ سپنا ختم ہوتا ہے۔ مقدس مسکراہٹ ماں کے ہونٹوں پر لرزتی ہے، مقدس مسکراہٹ ماں کے ہونٹوں پر لرزتی ہے کسی بچے کا جب پہلا سپارہ ختم ہوتا ہے، مقدس مسکراہٹ ماں کے ہونٹوں پر لرزتی ہے کسی بچے کا جب پہلا سپارہ ختم ہوتا ہے۔ بہت دن رہ لیے دنیا کے سرکس میں تم حیرانہ، بہت دن رہ لیے دنیا کے سرکس میں تم حیرانہ، چلو اب اٹھ لیا جائے تماشا ختم ہو